السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی نیو ویڈیو۔ تو آج کا بلاگ ابھی میں اسلام آباد میں ہوں، اور اب چلتے ہیں مطلب آرٹیفیشیل چیزیں، باقی میں نیچے چلتا ہوں اور نیچے جا کے آپ کو سنا دکھاتا ہوں۔ پانی نیچے تو آپ کو بھی سرچ کر دیجیے بلاگ میں، باقی آپ ایکسپائری بلا دیکھ سکتے ہیں جو پھر اسٹک لگ رہا تھا، یہ نہ بتانے کے لیے مطلب اس طرح تو کوئی بھی یہ تھا ہمیں کرتی ہے، لیکن بالکل بھی یہ اسٹک تھا جو کہ مطلب بہت زیادہ پرانے زمانے کے تھے، تھوڑا کچھ لکھا ہوا بھی ہم نے کہ کب کا ہے اور کیا کیا تھا، تو اسی طرح آپ لے سکتے ہیں، جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ تصویر ایسے بنانے جیسے بنانے کے زندہ بندہ اور اس کے ان کے تعداد تصویر میں کو دیکھیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے، مطلب میں بھی بنا رہا ہوں، میں بھی یہ سوچ رہا ہوں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر اس کے اندر تصویر ان کے مطلب کپڑے کے جو وہ پہنتے تھے ساتھ ان کے، اسی طرح آپ باقی چیز دیکھیں سارا ہی اسلام آباد کا جو مطلب انہوں نے یوز کیا ہوا سامان ہے وہ سارا ادھر پڑا ہوتا ہے، یہ ان کا فین وغیرہ تھا، اور اسی طرح ان کی ہر ایک چیز در پہ کل محفوظ کر کے رکھی ہوئی ہے ان نے، مطلب یار دے سکتے ہیں سارا کچھ دیکھیں۔ اور یہاں پہ دے سکتے ہیں یہ ان کے زمانے کی گاڑی ہے، رولز رائس ہے اور ساتھ ایک مرسیڈیز ہے، اور یہ ان کے زمانے کی ہے جو کہ بہت زیادہ پیاری لگ رہی تھی، اور پانی ہم لوگ پہنچے گئے، سب سے پہلے ادھر کی انٹرس ہے لیکن ادھر فی الحال بھی انٹرس نہیں جا رہے، ابھی ادھر سے نہیں جائیں گے، پیچھے والی سائڈ سے جائیں گے، دوسری جگہ ہم جائیں گے، اور ابھی آگے دیکھ سکتے ہیں یہ ابھی جیسے ہم لوگ اپارٹمنٹ میں پہنچ گئے تھے، اور اب آ کے آپ لوگ دیکھیں۔ فبالله كم تستطيب الغرور ويبرأ جروح الكثير الجريح وينشط ذاك السقيم العليم وقد كان بالسقم دمرا اشكر ضياءك إني من رمى الصدى
صباحي مشفد بالرسالة فاسكن ضياءك مني طفان ضل صدايا لم أدر من أين بعيد أسقي جميل غكايا والشط لا ما فيه زپ لائن ہے جو میں نے ضرور لینی تھی لیکن مطلب ٹائم کی وجہ سے نہیں, ٹائم شارٹ تھا اس لیے نہیں لے پائے, اور جو کہ یہ ابھی لینے لگے ہیں مطلب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں مطلب پوری سیفٹی کے ساتھ تھا. اور اب ہم سب چل جائیں گے سیور میں, ادھر جا کے کھائیں گے کھانا مطلب پلاؤ کھائیں گے, اور اس کے بعد میں اپنا بلاگ بھی ختم کرنے لگا ہوں ساتھ ہی. تو امید کرتا ہوں کہ میرا یہ بلاگ بہت زیادہ پسند آئے گا, ابھی بلاگ ختم نہیں ہوا آپ آگے بھی دیکھیں گے, اور امید کرتا ہوں کہ میرا یہ بلاگ بہت زیادہ پسند آئے گا. اس بلاگ کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں اپنے دوستوں کے ساتھ, زیادہ سے زیادہ جتنا شیئر ہو سکے شیئر کریں, اور اسی طرح سبسکرائب ضرور کریں, اگر نہیں کیا ہوا تو وہ بھی سبسکرائب کریں, ورنہ اپنے دوستوں کو بولیں وہ بھی سبسکرائب کریں. آپ کو ملتا ہوں اپنے اگلے بلاگ میں, بہت بائے. آئی ہوپ یو آل انجوائے, شیئر, سبسکرائب, لائک.